Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum students. I'm your teacher Slim Yusuf and it is my lecture number 21 for the students of BS IT and BScs second semester. Students, in this chapter, in this lecture number 21, we shall discuss the last 2 points of reading skills and we shall discuss pronunciation skill in detail. आज ये मेरा लेक्चर नंबर 21 है स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए। वैसे तो लेक्चर्स की लिमिट ख़त्म हो चुकी है, लेकिन चूँकि प्रोनाउंसिएशन का टॉपिक मैं पिछले लेक्चर में डिलीवर नहीं कर पाया, इसलिए मैं ये एक्स्ट्रा लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ। आज के इस लेक्चर में हम रीडिंग स्किल के लास्ट 2 पॉइंट्स पढ़ेंगे जो कि रह गए थे, और प्रोनाउंसिएशन स्किल को हम तफसील से डिस्कस करेंगे। और इस लेक्चर में मैं एक बार फिर से आपको याद दिलाता चलूँ कि आपके कुछ 3 या 4 टॉपिक्स हैं जो कि मैं डिलीवर नहीं कर पाया ड्यू टू द शॉर्टेज ऑफ टाइम और लेक्चर्स की लिमिट की बना पर, क्योंकि लेक्चर्स की लिमिट पूरी हो चुकी है। तो वो जो 3 या 4 टॉपिक्स हैं वो मैं बहुत जल्द व्हाट्सएप पे शेयर कर दूंगा। उसकी आप असाइनमेंट्स तैयार करेंगे ताकि वो टॉपिक्स क्लियर हो जाएं, क्योंकि वो टॉपिक्स आपके सिलेबस का हिस्सा हैं, उनको स्किप नहीं किया जा सकता। उसके बाद अगर बाकी तमाम क्लासेस के लेक्चर्स कंप्लीट करने के बाद मुझे टाइम मिला तो 23 अगस्त के बाद मैं बाकी के रिमेनिंग टॉपिक्स से मुतालिक भी लेक्चर्स डिलीवर कर दूंगा, लेकिन इट इज़ नॉट श्योर, ये 100% श्योर नहीं है। इट डिपेंड्स कि मेरे पास टाइम बचता है कि नहीं, क्योंकि अभी काफ़ी काम बाकी है। तो बहरहाल आज का ये लेक्चर हम शुरू करते हैं, लेक्चर नंबर 21। इसमें हम रीडिंग स्किल के आखिरी 2 पॉइंट्स पढ़ते हैं। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में मैंने रीडिंग स्किल को पढ़ा था, इस मुतालिक 6 पॉइंट्स हमने पढ़े थे। मसलन हमने पढ़ा था डिकोडिंग, फ्लुएंसी, विकेबलरी, सेंटेंस कंस्ट्रक्शन और रीजनिंग एंड बैकग्राउंड नॉलेज हमने पढ़ा था। उसके बाद वर्किंग मेमोरी एंड अटेंशन। टाइप्स ऑफ रीडिंग पे आ गए थे। टाइप्स ऑफ रीडिंग में हमने स्कैनिंग, स्किमिंग, एक्सटेंसिव रीडिंग, इंटेंसिव रीडिंग हमने स्टडी कर लिया था। एक्टिव रीडिंग एंड पैसिव रीडिंग, सिर्फ ये 2 पॉइंट्स रह गए थे जो कि मिसिंग थे, इसे मैंने शामिल किया है इस लेक्चर में। तो मैं ये थोड़ा सा बता दूं आपको। एक्टिव रीडिंग simply means reading something with a determination to understand and evaluate if for its relevance to your needs. एक्टिव रीडिंग किस लिए होती है? हम बड़े एक्टिव होकर पढ़ते हैं ताकि हमारा मकसद होता है कि हमारे मुतालिक जो भी इंफॉर्मेशन है उसको हम एक्सट्रैक्ट करें। सिंपली रीडिंग एंड री रीडिंग द मटेरियल इज नॉट एन इफेक्टिव वे टू अंडरस्टैंड एंड लर्न। अगर आप किसी मुसव्विदे को, किसी लिखी हुई तहरीर को पढ़ते हैं, फिर से पढ़ते हैं, तो ये बहुत नहीं है अंडरस्टैंडिंग के लिए। अगर आपको समझना है, अंडरस्टैंडिंग लेना है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप एक्टिव रीडिंग वाला अंदाज़ अपनाएं। एक्टिव रीडिंग में क्या है कि आप उस तहरीर के मतलब को, थीम को, सेंट्रल आइडिया को समझने की कोशिश करते हैं। इसमें अगर कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जिनका मतलब आपको नहीं मालूम, तो आप वहाँ रुक कर डिक्शनरी कंसल्ट करके उन वर्ड्स की मीनिंग्स तलाश करते हैं। कुछ टर्म्स इसमें इस्तेमाल हुई हैं तो उन टर्म्स का मतलब आप देखते हैं। मतलब ईच एंड एवरीथिंग शुड बी क्लियर इन योर माइंड। आप अपने जहन में हर एक चीज़ को वाजे करते हैं ताकि आप बात की गहराई तक पहुँच सकें, ताकि आप बात को समझ सकें। अच्छा जी, एक्टिवली एंड क्रिटिकली इंगेजिंग विद द कंटेंट्स कैन सेव योर टाइम। और नेक्स्ट आ जाता है जी पैसिव रीडिंग। द डिफरेंस बिटवीन एक्टिव एंड पैसिव रीडिंग इज़ योर गोल। एक्टिव रीडिंग और पैसिव रीडिंग के दरमियान फ़र्क होता है मकसद का, क्योंकि रीडिंग तो रीडिंग है, किताब आपके सामने, आप चेयर पर बैठे हैं, पढ़ रहे हैं। एक्टिव रीडिंग का ये मतलब तो हरगिज़ नहीं कि आप किताब अपने हाथ में लेकर दौड़ भाग रहे हैं और पढ़ रहे हैं, वो एक्टिव रीडिंग नहीं होता। एक्टिव वो डिपेंड करता है आपके एम पर, आपके मकसद पर। द रीज़न यू आर रीडिंग इन द फर्स्ट प्लेस, यानी आप जिस मकसद के तहत पढ़ रहे हैं, जिस वजह से पढ़ रहे हैं, वो वजह आपकी रीडिंग को एक्टिव रीडिंग बनाती है या पैसिव रीडिंग बनाती है। इन पैसिव रीडिंग योर गोल इज़ टू लर्न व्हाट द राइटर थिंक्स
पैसिव रीडिंग में आपका मकसद क्या होता है? लर्न व्हाट द राइटर थिंक्स, राइटर के मतलब को समझना अबाउट द टॉपिक और सब्जेक्ट। इस टॉपिक में राइटर ने क्या कहा है, आप सिर्फ उस तरफ जाते हैं। जबकि इन एक्टिव रीडिंग योर गोल इज टू लर्न व्हाट यू थिंक अबाउट द टॉपिक और सब्जेक्ट। आप इसको क्रिटिकली पढ़ते हैं, आपके नुक्ता नज़र में ये टॉपिक क्या है, आप इसको किस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं, आप इसे किस पर्सपेक्टिव में लेते हैं, आप इस पर नेगेटिव तबसरा करने के काबिल होंगे या पॉजिटिव करेंगे, ये क्या है, ये एक्टिव रीडिंग में आ जाता है। जबकि किसी तहरीर को सिर्फ राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना, स्टडी जस्ट फॉर द सेक ऑफ स्टडी, वो क्या है, वो पैसिव रीडिंग है। तो जनाब आज का हमारे टॉपिक यानी लेक्चर नंबर 20 का टॉपिक रीडिंग स्किल वाला यहाँ तसल्ली से ख़त्म हुआ। अब आगे हमें प्रोनाउंसिएशन स्किल को शुरू करना है। ये एक अलहदा से टॉपिक है, इसका ताल्लुक रीडिंग स्किल से नहीं है। जी मैं रिपीट कर रहा हूँ कि प्रोनाउंसिएशन या प्रोनाउंसिएशन स्किल एक अलहदा से टॉपिक है, इसका ताल्लुक रीडिंग स्किल से नहीं है। और ये आज की हमारी लेक्चर नंबर 21 का टॉपिक है। 21 का ये फोकस। तो स्टूडेंट्स प्रोनाउंसिएशन को हम पढ़ रहे हैं। सबसे पहले इसकी 3 डेफिनेशंस हैं। एन एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड ऑफ द साउंड एंड स्ट्रेस पैटर्न ऑफ अ सिलेबल वर्ड और फ्रेज इज कॉल्ड प्रोनाउंसिएशन ऑफ दैट वेरी सिलेबल वर्ड और फ्रेज। यानी किसी लफ्ज़ के एक सिलेबल को प्रोनाउंस करना, एक पूरा लफ्ज़ प्रोनाउंस करना, या कोई एक फ्रेज अपने हलक से अदा करना, उसकी आवाज़ पैदा करना, और वो आवाज़ कैसी हो, स्टैंडर्ड के मुताबिक हो, एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड के मुताबिक हो, ये चीज़ प्रोनाउंसिएशन कहलाती है। सेकंड क्या है? प्रोनाउंसिएशन इज द वे इन विच अ वर्ड और अ लैंग्वेज इज स्पोकन। जिस अंदाज में एक ज़ुबान बोली जाती है वो इसकी प्रोनाउंसिएशन कहलाती है। ये 2 डेफिनेशंस हैं जिसकी प्रोनाउंसिएशन की। अब अगला काम है कि हाउ टू इम्प्रूव इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन। हमने अपने प्रोनाउंसिएशन को इम्प्रूव कैसे करना है। इवन इफ योर vocabulary एंड इंग्लिश ग्रामर आर परफेक्ट, इट कैन स्टिल बी डिफिकल्ट फॉर पीपल टू अंडरस्टैंड यू बिकॉज ऑफ योर प्रोनाउंसिएशन। कहा गया कि बाज़ को आप इंग्लिश की ग्रामर तो आपकी बड़ी अच्छी होती है, लेकिन फिर भी लोग आपकी बात को समझ नहीं पाते क्योंकि आपकी प्रोनाउंसिएशन सही नहीं है। लर्निंग टू प्रोनाउंस इंग्लिश वर्ड्स correctly can be one of the hardest part of English of learning English। और इंग्लिश लैंग्वेज की प्रोनाउंसिएशन को सीखना इंग्लिश ज़ुबान को सीखने के सारे प्रोसेस का सबसे मुश्किल हिस्सा है। उसकी वजह यह है कि इंग्लिश ज़ुबान दुनिया की शायद वो वाहिद ज़ुबान है जो कि अपने अल्फ़ाबेटिक्स के मुताबिक नहीं चलती। एक लफ्ज़ के अल्फ़ाबेटिक्स, उसके स्पेलिंग तो कुछ होते हैं, उसकी प्रोनाउंसिएशन कुछ और होती है। जैसे कि एक लफ्ज़ है नो, KNOW, नो, ये लफ्ज़ के से शुरू होता है लेकिन के साइलेंट है, हम इसको कनो नहीं पढ़ते। इस तरह से और बहुत सी इसकी एग्जांपल्स हैं। लफ्ज़ साइकोलॉजी, PSYCHOLOGY, साइकोलॉजी पी से शुरू होते हैं, हम इसको साइकोलॉजी पढ़ते हैं, पी को प्रोनाउंस नहीं करते। एक तो ये वजह है कि इंग्लिश शायद दुनिया की वो वाहिद लैंग्वेज है जो कि अपने अल्फ़ाबेट्स के मुताबिक नहीं चलती। दूसरा, इट इज़ अ लैंग्वेज ऑफ स्ट्रेस। इसमें स्ट्रेस है कई जगहों पर, किसी लफ्ज़ पर दबाव लाना पड़ता है। बाज़ वक़्त किसी एक लफ्ज़ के एक हिस्से पर शुरू में या आखिर में स्ट्रेस लाना पड़ता है। अगर आप स्ट्रेस नहीं लाते तो लफ्ज़ का मतलब ही बदल जाता है। इस स्ट्रेस की मिसाल इसी लेक्चर में हमें मिलेगी। लिहाजा अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। द इंग्लिश लैंग्वेज हैज़ सम साउंड्स दैट योर नेटिव लैंग्वेज माइट नॉट पोजेस, सो यू विल हैव टू लर्न हाउ टू मेक कम्प्लीटली न्यू साउंड्स। और एक बात यह भी है कि हमारी प्रोनाउंसिएशन की प्रॉब्लम क्यों है कि इंग्लिश की बहुत सी साउंड्स ऐसी हैं जो कि हमारी नेटिव लैंग्वेज में नहीं मिलती, लिहाजा हमें उनको सीखना मुश्किल महसूस होता है। प्लस इंग्लिश वोवेल्स मेक इट रियली ट्रिकी टू नो हाउ टू से अ वर्ड वे, वेट एंड वाई, WHEY, all are said the same. For example, while comb, bomb and tom are all pronounced differently, it can make you crazy। ये जो 2 तरह के अल्फाज बताए गए हैं
اس میں واول کا استعمال ہوا، لیکن ان سب کی پروننسیشن تھوڑی تھوڑی مختلف ہے، یہ چیز ہمیں چکرا دیتی ہے. دیٹس وائی وی ہیو سم ٹپس فار یو ٹو ہیلپ یو پروناؤنس انگلش ورڈس بیٹر. لہٰذا کچھ ایک ٹپس آپ کو دی گئی ہیں پروننسیشن کو بہتر کرنے کے لیے. سب سے پہلے ہے لرن ٹو لسن. بھائی سنو. بفور یو لرن ہاؤ ٹو اسپیک یو ول نیڈ ٹو لرن ہاؤ ٹو لسن. اس سے پہلے کہ آپ کو بولنا ہے، سننا سیکھیے. اور یہ نیچرل پروسیس ہے. یاد رہے کہ ایک بچہ جب اپنی ماں کی بولی سیکھتا ہے تو وہ سن کر سیکھتا ہے. اپنی زندگی کے پہلے 6 سے 8 ماہ میں بچہ بولتا نہیں ہے. ہی از اونلی لسننگ. وہ صرف سنتا رہتا ہے، سنتا ہے. اس کے بعد ایک وقت آتا ہے جب وہ ٹوٹے ہوئے الفاظ بولتا ہے، صرف الفاظ ہوتے ہیں. اس کے کچھ مزید عرصے کے بعد جب ایک بچہ تقریباً 1.5 سال کا ہے تو وہ سنٹینسز بولنا شروع کرتا ہے، لیکن اس کی سنٹینسز میں پریپوزیشن نہیں ہوتی، ردم اور بہاؤ نہیں ہوتا، زبان میں بھی لکنت ہوتی ہے. یہ پروسیس چلتا چلا جاتا ہے، بچہ سنتا رہتا ہے اور وہ بولتا ہے. پہلے لفظ بولتا ہے، پھر ٹوٹے ہوئے فقرات بولتا ہے جو کہ گرامیٹیکلی بھی غلط ہوتے ہیں. اس میں پروننسیشن کہہ رہا ہوں، پریپوزیشنز بھی نہیں ہوتی. لیکن جب بچہ 2 سال 2.5 سال کا ہو جاتا ہے تو پھر وہ گرامیٹیکلی پرفیکٹ کمپلیٹ سینٹینسز بولنے کے قابل ہو جاتا ہے. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ یہ کیسے ممکن ہوا؟ یہ لرن ٹو لسن، یہ سننے سے ہوا. اپنی زندگی کا پہلا 1 سال یا 14 مہینے 15 مہینے وہ بچہ سنتا رہا، پھر اس نے بولنا شروع کیا. اور کچھ بچے تو زیادہ وقت لیتے ہیں بولنے میں. تو یہی پہلی ٹپ ہے کہ آپ کو سننا ہے. Some sounds can be heard to tell apart when you are listening. Did the speaker sleep or slip? Did the speaker sleep or slip? Did he hurt his shin or his chin or shin shin? اوکے، یہ 2 الفاظ آپ کو واضح کر دیتے ہیں کہ اگر آپ کی لسننگ سکل صحیح نہیں ہوگی تو آپ سلیپ اور سلپ میں فرق نہیں کر پائیں گے، چن اور شن میں فرق نہیں کر پائیں گے. سیکنڈ پوائنٹ پہ آتے ہیں، نوٹس ہاؤ یور ماؤتھ اینڈ لپس موو. جب آپ بول رہے ہو، جب آپ انگلش بولنا سیکھ رہے ہیں، یاد رکھیں ہمارے لیکچر انگلش پروننسیشن سے متعلق ہے. اس کو ہم اپنی پنجابی یا اردو پہ اپلائی نہیں کرتے کیونکہ وہ تو ہماری مدر ٹنگ ہے، دوسری نیشنل لینگویج ہے. پنجابی مدر ٹنگ ہے، انگلش نیشنل لینگویج ہے، وہ تو ہمیں آتی ہے. انگلش از اے فارن لینگویج، انگلش از اے سیکنڈ لینگویج. اس کو سیکھنے کے لیے ہمیں جتن کرنے پڑتے ہیں. تو کہا گیا کہ اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ بول رہے ہو تو اپنے لپس موومنٹ پہ توجہ کریں. اور یہ وہ چیز ہے جو کہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کو باقاعدہ سکھایا کرتا ہوں، مشورہ دیا کرتا ہوں. آپ کو بھی اس کا مشورہ دیں گے. ذرا اس کی پہلی 3 لائنز پڑھ لیں، پھر میں اس کی تفصیل بیان کرتا ہوں. وین یو اسپیک you move your mouth. How you move your mouth affects how you pronounce a word. یعنی جب آپ بولتے ہیں تو آپ کے ہونٹ حرکت کرتے ہیں، ہونٹ حرکت کرتے ہیں تو آپ ایک لفظ کو پروناؤنس کرتے ہیں. The first step to correcting your mouth shape is to notice it and pay attention. پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے چہرے پر اپنے لپس موومنٹ پہ توجہ دیں اگر آپ اپنے الفاظ کی پروننسیشن کو درست کرنا چاہتے ہیں. There are a few ways you can check that your mouth and lips are making the correct shape. اور اس کا ایک طریقہ ہے. پہلا طریقہ کیا ہے؟ یوز اے مرر، آئینے کے سامنے بولیں. This is by far the simplest way to tell what your mouth is doing while you talk. آسان ترین طریقہ ہے آبزرو کرنے کا کہ جب آپ ایک لفظ پروناؤنس کرتے ہیں، اپنے حلق سے نکالتے ہیں تو آپ کے ہونٹوں کی شیپ کیا بنتی ہے. تو یہاں میں آپ کو بھی وہ مشورہ دے دوں جو کہ میں سال ہر سال سے اپنے اسٹوڈنٹس کو بتاتا آیا ہوں کہ اگر آپ کو انگلش پروننسیشن درست کرنا ہے تو انگلش نیوز سنیں یا انگلش تبصرہ سنیں. کیونکہ جو انگلش نیوز ہوتے ہیں خاص طور پر BBC کی نیوز، ٹھیک ہے، آپ لوگوں کے پاس سب کے پاس انٹرنیٹ ہے، BBC نیوز چینل تلاش کریں، یا پھر آپ کا کیبل آپریٹر اگر BBC نیوز چینل ڈیلیور کرتا ہے تو نیوز چینل نکال لیجیے، یا پھر ایک
پی ٹی وی کا چینل ہے جس کی ٹوٹل نشریات انگلش میں ہوتی ہیں، شاید اس کا نام پی ٹی وی گولڈ ہے یا پھر پی ٹی وی اسپیشل، کچھ ایسا نام ہے، مجھے نام بھول گیا ہے، لیکن مجھے یاد ہے کہ اس چینل پہ 100% نشریات، 24 گھنٹے کی نشریات انگلش میں ہوتی ہیں، اور ہم پی ٹی وی والے بی بی سی کا سٹینڈرڈ ایکسنٹ استعمال کرتے ہیں۔ یہ ایک اچھی بات ہے آپ لوگوں کے لیے، اگر آپ لوگ میرا لیکچر سن رہے ہیں توجہ سے تو اس بات کو پلے باندھ لیں کہ جو انگلش کا اصل ایکسنٹ ہے وہ بی بی سی کا ایکسنٹ ہے، وہ برطانیہ والوں کا ایکسنٹ ہے، کیونکہ امریکنز نے تو انگلش لی ہے برطانیہ والوں سے۔ جب انگریز سرکار نے، برطانیہ والوں نے براعظم امریکہ پر قبضہ کیا تو وہاں جا کر ان کو اپنا مذہب، اپنا لباس، اپنی زبان، سب کچھ دیا۔ وہ تو جنگلی تھے، ریڈ انڈینز تو جنگلی لوگ تھے، وہ تو شکار کر کے کھاتے تھے، جھونپڑیوں میں، غاروں میں رہنے والے لوگ تھے۔ تو جو اصل انگلش ہے وہ انگلینڈ کی ہے، جو اصل لہجہ ہے وہ انگلش لہجہ ہے۔ اب اگرچہ اس چیز کو نہیں مانا جاتا، اب دنیا میں بے تحاشا ایکسنٹ ہے انگلش کے، آپ اپنے آپ کو کسی ایک ایکسنٹ سے منسوب نہیں کر سکتے۔ انگلش میں برٹش ایکسنٹ بھی ہے، امریکن ایکسنٹ بھی ہے، پھر اس کے علاوہ آسٹریلین ایکسنٹ ہے، نیوزی لینڈ کا ایکسنٹ ہے، ایون اب تو انڈین ایکسنٹ مانا جاتا ہے، سٹینڈرڈ ایکسنٹ مانا جاتا ہے کہ جو انڈین ایکسنٹ ہے وہ بالکل صحیح ہے۔ افریقن کا اپنا ایکسنٹ ہے، افریقن اپنے انداز میں بولتے ہیں، جو کہ بلیک امریکنز بھی ہیں۔ تو اینی وے، واپس اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں کہ اگر آپ کو انگلش سیکھنا ہے تو پی ٹی وی کا چینل دیکھیے یا بی بی سی نیوز دیکھیں۔ اس وقت جب آپ سن رہے ہوں، دیکھ رہے ہوں، تو بولنے والے کی لپس موومنٹ پہ توجہ کریں کہ جب ایک لفظ پروناؤنس کیا جاتا ہے تو اس کی لپس موومنٹ کیا ہے، اس کی پریکٹس کریں، آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر پریکٹس کریں۔ اس سے کیا ہوگا، آپ کا لفظ کا تلفظ صحیح ہو جائے گا، آپ غلط لفظ نہیں بولیں گے، کوئی شخص آپ کو سننے والا آپ پر ہنسے گا نہیں۔ تھرڈ آ جاتا ہے جی، پے اٹینشن ٹو یور ٹنگ، اپنی زبان پر توجہ دینی ہے کہ آپ کی ٹنگ موومنٹ کیا ہے۔ اس کو میں سکپ کرتا ہوں، لپس موومنٹ کی طرح سے ٹنگ موومنٹ بھی وہی چیز ہے۔ پہلے سنیں، ان لوگوں کو سنیں جن کی مدر ٹنگ ہے انگلش، یعنی تبصرہ سنیں، خبریں سنیں انگلش چینل پر۔ میں فلم اور گانے کا مشورہ نہیں دوں گا، فلمیں اور گانے، انگلش گانے آپ کا تلفظ مزید بگاڑ دیں گے کیونکہ وہ سٹینڈرڈ ایکسنٹ نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہے جی بریک ورڈز ڈاؤن انٹو ساؤنڈس۔ ہاں، یہ ایک بڑا زبردست انداز ہے، لیکن اس کے لیے ایک استاد کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے بغیر آپ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ایک فونیٹک معاملہ ہے۔ فونیم سے اس کا تعلق ہے، ایک لفظ کے حصوں سے متعلق اس کا تعلق ہے۔ ورڈز آر میڈ اپ آف، اچھا یہ جو ہے نا بریک ڈاؤن ورڈز، اس کو میں آپ کو بڑی تفصیل سے پڑھاؤں گا، یہ سارا پڑھوں گا میں۔ Words are made up of syllables or parts. For example, the word syllable has 3 syllables. Syllable. کہا گیا کہ لفظ کے syllable ہوتے ہیں۔ اب syllable کیا ہوتا ہے جناب؟ These are the parts of word. اب یہ جو ٹاپک ہے نا، یہ خالصتاً ان لوگوں کا ٹاپک ہے جو کہ انگلش سیکھتے ہیں فونیٹکس، فونولوجی کے پوائنٹ آف ویو سے۔ انگلش دو طرح کی ہے جی، ایک ہے انگلش لٹریچر جس میں شاعری ہے، افسانہ ہے، اس کو انگریزی ادب کہتے ہیں۔ دوسرا ہے فونیٹکس، فونولوجی، جس میں انگلش ساؤنڈز کا ذکر کیا جاتا ہے کہ انگلش الفاظ کیا ہیں، ان کی ساؤنڈز کیا ہیں، یہ کیسے بنی، اور کوئی بھی ایک لفظ، کوئی بھی ایک آواز ہمارے حلق کے کس حصے سے پیدا ہوتی ہے۔ یہ فونیٹکس، فونولوجی کا ٹاپک ہے، یہ باقاعدہ ایک ماسٹر لیول کی ڈگری ہے۔ تو اس سے متعلق میں آپ کو صرف آپ کے حد تک بڑا مختصر سمجھا رہا ہوں۔ ایک لفظ کے مختلف حصے ہوتے ہیں، ایک لفظ کے پارٹس ہوتے ہیں، ان کو سیلیبل کہا جاتا ہے، جیسے کہ یہی لفظ سیلیبس ہے، سیلیبل کے 3 حصے، سیلیبل۔ اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ایک لفظ کے کتنے سیلیبل ہوتے ہیں؟ اس کے 2 طریقہ کار ہیں، وہ اگلے سنٹینس میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہاں لکھا ہوا ہے۔ Turning words into parts can make them easier to pronounce. جب آپ ایک لفظ کو اس کے حصوں میں توڑ دیتے ہیں تو اس کو پروناؤنس کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اب بھائی ہم لفظ کو حصوں میں کیسے توڑیں؟ آئیے وہ پڑھتے ہیں۔ To check how many syllable a word has, place your hand flat just under your chin. جب آپ ایک لفظ کو پروناؤنس کریں نا تو اپنے ہاتھ کی ہتھیلی کو اپنی تھوڑی کے نیچے رکھ لیں۔ Say the word slowly. اس لفظ کو آہستہ آہستہ پرناؤنس کریں۔ Each time your chin touches your hand, that is a syllable. جتنی مرتبہ آپ کی تھوڑی آپ کے ہاتھ کی ہتھیلی کے ساتھ ٹچ ہوگی اتنے ہی سیلیبل ہوں گے ایک لفظ کے۔
यानी कि यह लफ्ज़ सलेबल आप बोलते हैं अपने हाथ को फ्लैट करके, सीधा खोल के अपनी थोड़ी के करीब कर लें, बहुत करीब कर लें। जितनी बार आपकी ज़ुबान हरकत करेगी और जितनी बार आपकी थोड़ी आपकी हथेली के साथ टच करेगी वो एक सलेबल होगा। और लफ्ज़ सलेबल कहते वक्त आपकी चिन 3 मरतबा आपकी हथेली के साथ लगेगी। एक ये तरीक़ाकार है, प्रैक्टिकल है। दूसरा एक और तरीक़ाकार बता देता हूँ आपको, वो इसमें नहीं लिखा होगा, मेरे उस्ताद साहिबा ने मुझे सिखाया था, मैंने अपनी किताबों में पढ़ा था, क्योंकि फोनेटिक्स फोनोलॉजी मैंने पढ़ी हुई है, लिंग्विस्टिक्स मैंने पढ़ी हुई है, ठीक है। कोई भी लफ्ज़ हो अंग्रेज़ी ज़ुबान को, मेरी इस बात को तवज्जो से सुनिएगा, इंग्लिश ज़ुबान का कोई भी वर्ड हो, लफ्ज़ हो, उसमें एक वोवेल ज़रूर होता है। कोई लफ्ज़, इंग्लिश की तारीख का कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है जिसमें एक वोवेल ना हो। और वोवेल कौन से होते हैं, ये नीचे देखिएगा, ए ई आई ओ यू, ये वोवेल्स हैं, इसमें वाई को भी शामिल किया गया है। वैसे हमने जो इंग्लिश पढ़ी है, मैंने और आपने बचपन में, उसमें वाई वोवेल्स में नहीं था। वोवेल्स 5 होते हैं, लेकिन वोवेल साउंड्स 22 होती हैं, ये भी याद रहे। 22 या 24 वॉवल साउंड्स होती हैं, ये सिर्फ वॉवल्स के सिंबल्स ही हैं, वॉवल्स नहीं है। एनीवे, किसी भी लफ्ज़ में कोई भी लफ्ज़ हो वो वॉवल के बगैर नहीं बनता। ये 5 में से एक लफ्ज़ ज़रूर होगा। जैसे लफ्ज़ गो, जी ओ आया इसमें, गो। एक लफ्ज़ में जहाँ एक वॉवल आ जाता है वहाँ एक सेलेबल पूरा हो जाता है। गो, इसमें एक वॉवल है, ये सिंगल सेलेबल है, वर्ड सिंगल सेलेबल वर्ड है। अभी सिर्फ आ जाते हैं एस वाई एल, साय। वाई वॉवल है जी, इसके मुताबिक वॉवल साउंड है, साइल। एल ए वॉवल आ गया, ये सेकंड सेलेबल हो गया। बी एल ई वॉवल आ गया, सालेबल। 3 हिस्से हैं इस लफ्ज़ सेलेबल के, क्योंकि इसमें 3 मरतबा वॉवल इस्तेमाल हुए हैं। तो ये 2 तरीक़ेकार हैं जी एक लफ्ज़ के सेलेबल को अलहदा-अलहदा करने के लिए। और एक चीज़ और बता दें आपको, अब चूंकि ये बात निकल चली है, तो अगर किसी को इंटरेस्ट हो इसमें, तो मैं आपके इंटरेस्ट के तहत आपको समझा देता हूँ। जब हम सेलेबल को पढ़ते या समझते हैं ना, तो आपको डिक्शनरी में ये चीज़ मिलेगी जो मैं आपको लिख के दिखा रहा हूँ। सेलेबल आपको इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा। आप कोई डिक्शनरी खोल के देखिए, अगर आपके घर पे कोई डिक्शनरी पड़ी हुई हो पुराने ज़माने की, और इसके अलावा अगर आप इंटरनेट पे तलाश करें, ठीक है, द सेलेबल्स ऑफ द लफ्ज़ सेलेबल ऑफ द वर्ड सेलेबल, सॉरी उर्दू मिक्स होगी दरमियान में, तो आपको गूगल सर्च पे भी अगर आप जाएंगे ना, तो आपको इस अंदाज में लफ्ज़ लिखा हुआ मिलेगा। ये इसकी टेक्निक है सेलेबल को डिवाइड करने की। तो ये होता है जिस सेलेबल, तो इस टॉपिक में बताया गया है ब्रेक डाउन द वर्ड्स में, कि जब आपको लफ्ज़ की प्रोनाउंसिएशन सीखना हो तो आप क्या करें, आप उस लफ्ज़ को उसके सेलेबल्स में डिवाइड कर दें, तोड़ दें, फिर आपको उसकी प्रोनाउंसिएशन समझ आ जाएगी। लो जी, ये लफ्ज़ मैंने आपके लिए लिख दिया है, इसको बोल्ड भी कर देते हैं, ये यहाँ लिखा रहेगा। ये क्या है आपको समझ आ जाएगा कि ये सेलेबल है। ये लीजिए, इसके नीचे से रेड भी मैंने मिटा दिया है। अब एड स्ट्रेस टू साउंड्स एंड वर्ड्स। एड स्ट्रेस, जैसे कि मैंने शुरू में कहा था कि इंग्लिश लैंग्वेज स्ट्रेस लैंग्वेज है, इसमें लफ्ज़ के मुख्तलिफ हिस्सों पर स्ट्रेस होता है, और अगर आप गलत हिस्से पर स्ट्रेस करेंगे लफ्ज़ का मतलब ही बदल जाएगा। आइए इसको पढ़ कर देखते हैं। इंग्लिश इज अ स्ट्रेस्ड लैंग्वेज, दैट मीन्स सम वर्ड्स एंड साउंड्स आर मोर इम्पॉर्टेंट देन अदर्स। यू कैन हियर दिस व्हेन यू से अ वर्ड आउट ऑफ लाउड। इंग्लिश में स्ट्रेस होता है जब आप एक लफ्ज़ को बुलंद आवाज में बोलते हैं, तो आपको पता चलता है कि स्ट्रेस क्या है। फॉर एग्जाम्पल, द वर्ड इंट्रोड्यूस इज प्रोनाउंस्ड विद अ स्ट्रेस एट द एंड, सो इट साउंड्स लाइक दिस, इंट्रोड्यूस, ड्यूस। ये जो लफ्ज़ है ड्यूस, डी यू सी ई, इसको कैपिटल लेटर्स में लिखा गया, क्यों?
کہ جب آپ اس لفظ انٹروڈیوس کو پروناؤنس کرتے ہیں نا تو یہ جو ساؤنڈ ہے ڈی یو سی یہ ذرا لانگ ہو جاتی ہے، مطلب اس پہ سٹریس ہے، مطلب اس پہ دباؤ ہے. اور اگر اس سٹریس کو آپ الٹ دیں آئی این ٹی آر او، اس پر سٹریس لے انٹروڈیوس، انٹروڈیوس، اس کا تلفظ ہی ختم ہو جائے گا، اس کا تلفظ بگڑ جائے گا. اس کی ایک اور مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں. ایک لفظ ہے گو، جی او گو، گو او، واول پہ سٹریس ہے، آخری حصے پہ سٹریس ہے. اگر آپ اس سٹریس کو خراب کر دیں گے، گو، جی پہ سٹریس لے آتے ہیں، گو، مطلب بدل گیا. مطلب کیا بن گیا؟ آپ کسی کو غصے سے کہہ رہے ہیں کہ چلے جاؤ، اور اگر آپ کہتے ہیں گو، پلیز گو، او پہ سٹریس آئے گا. آپ ایک لفظ کو نارمل انداز میں بیان کر رہے ہیں، جو اس کا تلفظ ہے اس کے مطابق بیان کر رہے ہیں. سٹریس شروع میں لے آئیں گے، جی پر لے آئیں گے، گویا کہ آپ کے لہجے میں غصہ ہے، آپ کا انداز بدل گیا. تو انگلش میں یہ معاملہ ہے کہ جب آپ کسی لفظ کے سٹریس کو نہیں سمجھتے، سٹریس غلط کرتے ہیں، تو لفظ کا مطلب بدل سکتا ہے، لفظ غلط بھی ہو سکتا ہے. Sometimes نیکسٹ میں پڑھوں جی. Sometimes where you put the stress in a word can change the word's meaning. وہی بات پہلے والی آ گئی کہ اگر آپ غلط جگہ پہ سٹریس لاتے ہیں تو مطلب بدل جاتا ہے. Say this word loud, present. If you said present، مثلا ایک لفظ ہے present، اگر آپ اس کے پہلے حصے میں سٹریس دباؤ رکھتے ہیں، جیسے کہ پی آر ای کیپٹل ہے 3 سپیلنگ، پی آر ای کے کیپٹل ہونے کا مطلب ہے کہ اگر آپ نے سٹریس رکھا شروع میں، یو آر ٹاکنگ اباؤٹ اے ناؤن دیٹ مینس a gift، تو present مطلب ہے gift، تحفہ. if you said present you are talking about a verb that means to give or show، تو present مطلب پیش کرنا، present سے presentation، ٹھیک ہے. تو اس کا سٹریس بدلنے سے لفظ کا مطلب ہی بدل جاتا ہے. تو بھائی ہم کیسے پتہ چلائیں کہ سٹریس کہاں آنا ہے؟ نیٹو کو سنیے، جن لوگوں کی مدر ٹنگ ہے انگلش، جن کی مادری زبان ہے انگلش، ان کو سنیے. یعنی میں تیسری مرتبہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ خبریں سنیں، تبصرہ سنیں. بی بی سی بہترین ہے، میں بی بی سی کو ریکمینڈ کرتا ہوں. اس کے علاوہ پی ٹی وی چینل ہے جو ایک خاص چینل ہے جس کی پوری نشریات انگلش میں ہوتی ہیں، وہ شاید پی ٹی وی ورلڈ ہے یا پی ٹی وی گولڈ ہے، آئی تھنک پی ٹی وی ورلڈ، کنفرم کر لیجیے گا، ٹھیک ہے. اس کی نشریات جیو پہ آپ کو بڑی واضح ملیں گی اگر آپ کے پاس کم از کم 4 GB کا انٹرنیٹ کنیکشن ہو. 4 GB سے کم کا انٹرنیٹ کنیکشن ہوا تو اس میں پھر آپ کو اس کے نشریات نہیں ملیں گے کیونکہ بہت سلو ہو جاتا ہے، بار بار رابطہ ٹوٹ جاتا ہے. ایگزیجریٹ ساؤنڈز، ایگزیجریٹ لفظی مطلب ہوتا ہے بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا. اب یہاں پر ایگزیجریشن کا مطلب ہے ریپیٹیشن، لفظوں کو بار بار کہیں. ڈیپینڈنگ آن وٹ یور نیٹو لینگویجز اینڈ وچ ڈائلیکٹ آف انگلش یو آر اسٹڈنگ. ڈائلیکٹ لہجے کو کہتے ہیں جناب. ڈائلیکٹ یہ بھی ایک ٹیکنیکل ورڈ ہے، یہ ان لوگوں سے ریلیٹڈ ہے جنہوں نے لنگوسٹکس پڑھی ہے، فونیٹکس، فونولوجی پڑھی ہے. ڈائلیکٹ لہجہ ہوتا ہے. اب لہجہ کیا ہوتا ہے میں بڑا مختصر آپ کو سمجھا رہا ہوں. دیکھیے ہم پنجابی زبان بولتے ہیں، پنجابی کے کئی ایک ڈائلیکٹ ہیں. میں لاہور میں رہنے والا شخص جو پنجابی بولتا ہوں نا، آپ لوگوں کے علاقے میں کسی گاؤں کے رہنے والا بھی ایک پنجابی بولے گا، ہم دونوں کے لہجے میں فرق ہوگا. ایک فیصل آباد کا رہنے والا شخص جو پنجابی بولتا ہے اس کی پنجابی سیالکوٹ کے رہنے والے شخص کی پنجابی سے بڑی مختلف ہوگی. مطلب جیسے جیسے ایریا بدل جاتا ہے، ہر 15 سے 20 کلومیٹر کے بعد زبان تو وہی رہتی ہے، اس کا لہجہ بدل جاتا ہے. الفاظ وہی رہتے ہیں، ان کا تلفظ بدل جاتا ہے. یہ کیا کہلاتا ہے؟ یہ ڈائلیکٹ کہلاتا ہے. انگلش کے بھی بڑے ڈائلیکٹ ہیں. تو کہا گیا کہ آپ جس کسی ڈائلیکٹ کو سیکھنا چاہتے ہیں اس ڈائلیکٹ کے لہجے کو، تلفظ کو آپ کو ریپیٹ کرنا ہوگا. یو ول فائنڈ سرٹن ساؤنڈس ٹو بی ڈیفیکلٹ. آپ کو اس ڈائلیکٹ سے متعلق، اس لہجے سے متعلق کچھ الفاظ بڑے مشکل لگیں گے. ایکچولی آئی تھنک ایوری ای ایس ایل مینس انگلش ایز سیکنڈ لینگویج. میں اس کو لکھ دیتا ہوں آپ کے لیے. اگر آپ کو اس کی ایبریویشن جاننا ہو تو آپ گوگل سرچ پہ جا سکتے ہیں. چونکہ میں نے اللہ کے فضل و کرم سے یہ ٹاپک پڑھا ہوا ہے لنگوسٹکس کا، لہٰذا مجھے معلوم ہے. میں اس کو لکھ دیتا ہوں آپ کی آسانی کے لیے. انگلش ایز سیکنڈ
इंग्लिश एज सेकेंड लैंग्वेज, इसका मतलब होता है ESL, इंग्लिश एज सेकेंड लैंग्वेज। स्टूडेंट आई हैव मेट, ओके इसकी ज़रूरत नहीं होगी, नेक्स्ट पे आते हैं। नहीं जनाब पढ़ ही देता हूँ। आई थिंक एवरी ESL स्टूडेंट आई हैव मेट हु इज़ लर्निंग अमेरिकन इंग्लिश स्ट्रगल्स विद द अमेरिकन आर साउंड। इस तहरीर का लिखने वाला, जिस किताब से या जिस किसी वेबसाइट से मैंने ये टॉपिक लिया है, उसका लिखने वाला कहता है कि जो स्टूडेंट्स अमेरिकन एक्सेंट सीखते हैं उनको आर प्रोनाउंस करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि इंग्लिश उनकी मदर टंग नहीं है। सो हाउ डू यू मास्टर अ ट्रिकी साउंड लाइक दिस, तो आप किस तरह से इस साउंड को मास्टर करेंगे, इस पर कैसे महारत हासिल करते हैं। अब सुनिए इसकी इसकी प्रैक्टिकल बताई जा रही। एग्जैजरेट द साउंड अंटिल यू फील रिडिकुलस, यानी इस लफ्ज़ को बार बार बोलें, बढ़ा चढ़ा कर बोलें, इतना कि लोग आपको बेवकूफ़ समझे, आपका मजाक उड़ाएं। एग्जैजरेट अंटिल यू आर श्योर इट इज़ सो ओवर द टॉप दैट पीपल आर गोइंग टू मेक फन ऑफ यू, यानी इतना ज़्यादा इस लफ्ज़ को प्रोनाउंस करें, इतनी बार बोलें कि लोग आपका मजाक उड़ाना शुरू कर दें, लोग कहें पागल हो गया जी। ठीक, तो ये है जी एग्जैजरेट द साउंड। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, राइट आउट डिफिकल्ट वर्ड्स बाय देयर साउंड। लफ्ज़ों को उनकी साउंड के मुताबिक लिख लें। जो लफ्ज़ आपको प्रोनाउंस करना मुश्किल हो रहा है उनको उनकी साउंड के मुताबिक लिख लें। जनाब आप साउंड के मुताबिक कैसे लिखेंगे, ऊपर वाली मिसाल आ जाती है, वो सेलेबल वाली मिसाल आ जाती है। ये इसको मैं उधर कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। राइट आउट डिफिकल्ट वर्ड्स, अच्छा जी लास्ट में करते हैं। इनको इनके सेलेबल के मुताबिक, इनकी साउंड के मुताबिक अगर आप लिख देते हैं ना, फिर लिख के प्रोनाउंस करते हैं तो भी आपको समझ में आ जाता है। अब एक और बड़ा टेक्निकल पॉइंट है यहाँ पर समझाने वाला। इफ़ यू हैव ट्रबल विद सर्टेन वर्ड्स ट्राई, ओहो ये क्वेश्चन मार्क नहीं है जी यहाँ पे, सॉरी। हाँ, इफ़ यू हैव ट्रबल विद सर्टेन वर्ड्स ट्राई राइटिंग देम आउट। कहा गया कि अगर लफ्ज़ों को प्रोनाउंस करने में मुश्किल होती है तो उनको लिख लिख के प्रोनाउंस करें। भाई लिखना कैसे है, नो नॉट जस्ट द वर्ड, ट्राई राइटिंग इट आउट फोनेटिकली। आप इसको फोनेटिकली लिखेंगे, बाय देयर साउंड इंस्टेड ऑफ देयर स्पेलिंग। स्पेलिंग के साथ नहीं, साउंड के साथ लिखेंगे। अब वो क्या है, लेट अस से यू आर स्ट्रगलिंग विद द वर्ड पिज्ज़ा, हम इसको पिज़्ज़ा कहते हैं, पिज़्ज़ा। राइट इट आउट फोनोलिटिकली। अब इसका फोनोलिटिकल स्टाइल क्या होगा जनाब, पी आई की साउंड यही है, लेकिन जेड डबल जी जहां पर आ जाता है ना उसकी आवाज बनती है TSA, पिज्जा। ये जो उल्टा ई है ना, ये ए साउंड है, ए की कई एक साउंड्स होती हैं। ठीक, ये डबल जेड TSA आवाज बनाता है, इसका साउंड क्या बनता है, पिज्जा, पिज्जा। ठीक, व्हेन यू लुक एट द phonics you can say that the double z is pronounced like ts। जी ये लिख दिया गया कि जब डबल जी साउंड हो तो हमारे हलक से जो आवाज निकलेगी उसको ts कहेंगे। एक और बात आपको बता दूं, मैं इसको z कह रहा हूं, कुछ लोग इसको z कहते हैं। जो ब्रिटिश इंग्लिश है ना उसमें ये वाला लफ्ज जिसको मैं आपकी आसानी के लिए हाईलाइट कर रहा हूं जी, इस लफ्ज को ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन में जेड कहा जाता था। जब मैंने ABC सीखी थी अपनी नर्सरी प्रेप और 1-2 क्लास में, इसको जेड कहा जाता था। मेरी टीचर ने, मेरी उस्तानी ने मुझे जेड पढ़ाया, लेकिन आज के दौर में अमेरिकन स्टाइल में इसको जी कहा जाता है। ठीक है, तो ये जो डबल जी की आवाज़ होती है, डबल जेड की आवाज़ होती है, वो TS की होती है। और ये जो उल्टा ई है, ये इसी आवाज़ को, इसका एक सिंबल है, अलामत है। ये लिखने में नहीं आएगा, ये आपको कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा, लेकिन जो लोग फोनेटिक्स फोनोलॉजी सीखते हैं, जो लोग लिंग्विस्टिक्स के स्टूडेंट्स होते हैं, जब उनको बताया जाता है कि एक लफ्ज़ की साउंड आपके हलक के किस हिस्से से निकलती है और एक लफ्ज़ की आवाज़ क्या है, तो ये उसके सिंबल होते हैं, ये अलामात हैं या उसके कोड वर्ड्स हैं, उसके फार्मूलाज हैं। आपने इस पर परेशान नहीं होना, ये आपकी सरदर्द नहीं है। ठीक हो गया।
اچھا جی, رائٹ ڈاؤن ڈیفیکلٹ ورڈز ود دیئر ساؤنڈس. تو آپ کو کیا کرنا ہے, الفاظ کو اس کے ساؤنڈ کے مطابق لکھ لیں. اب یہ جو چیز ہے جس کے نیچے میرا کرسر ہے, یہ چیز آپ کو ڈکشنری میں مل جاتی ہے, لیکن یہ جو الٹا ای ہے یہ کیا ہے, یہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. اس طرح کی اور بھی 8 سے 10 علامات ہیں, مختلف علامات ہیں, وہ ڈیفینیٹلی آپ کو سمجھ نہیں آئیں گی. تو یہ عام شخص کے لیے مشکل ہے. یہ جو ٹیکنیک ہے لفظوں کو اس کی ساؤنڈ کے مطابق لکھنا, یہ صرف وہ لوگ کر سکتے ہیں جو کہ فونیٹکس فونولوجی کے اسٹوڈنٹس رہ چکے ہیں. آگے آ جاتا ہے جی, رائٹ ڈاؤن وٹ یو ہیئر. جو کچھ آپ نے سنا اس کو لکھ لیں. If you want to master English pronunciation, sit down and listen to native speakers speak and write down what they are saying. یعنی نیٹو اسپیکرس کو سنیں, وہ جو کچھ بولتے ہیں اس کو لکھ لیں, پھر اس کو اپنے انداز میں پروناؤنس کریں, اس کی پریکٹس کریں. You might be thinking, hey, I am here to پریکٹس اسپیکنگ ناٹ لسننگ, کہ میں تو اب اسپیکنگ کی پریکٹس کروں گا, لسننگ کی نہیں کر رہا. پریکٹس وتھ ٹنگ ٹوسٹر. ہاں, ٹنگ ٹوسٹر کیا ہوتے ہیں, یہ بڑی مزاحیہ چیز ہے جی, ذرا اس کو سنیے گا, اس کی آپ کو پریکٹس کرنی چاہیے, بڑا مزہ آتا ہے. ٹنگ ٹوسٹرز آر پوئمس دیٹ کین بی ہارڈ ٹو ریسائٹ بیکاز اے لاٹ آف ساؤنڈس آر سملر. ٹنگ ٹوسٹرز کچھ ایسی نظمیں ہیں جس میں بہت سے لفظ ایک دوسرے کے ساتھ ملتی جلتی ساؤنڈ رکھتے ہیں. خاص طور پر نظم کی ایک لائن کا آخری لفظ اگلی لائن کے آخری لفظ کے ساتھ ہم آواز ہوتا ہے, اور اس پہ زبان لڑک جاتی ہے, زبان سہار نہیں پاتی ان سملر ساؤنڈز کو. یہ ٹنگ ٹوسٹر ہوتے ہیں, اس کو پروناؤنس کرنے میں بڑا مزہ آتا ہے. ان انگلش اسپیکنگ کنٹریز پیپل سے دیم جسٹ بیکاز اٹ از فنی. لوگ اس طرح کی ٹنگ ٹوسٹر کی پریکٹس کرتے ہیں کیونکہ اس میں مذاق ہے. وین دے میس اپ اینڈ ساؤنڈز سلی, جب وہ ساؤنڈس کو بگاڑ دیتے ہیں. اٹ از سیٹسفائنگ وین یو فائنلی ماسٹر دا پوئم. اور جب آپ اس طرح کی نظم پر مہارت حاصل کر لیتے ہیں تو آپ کو بڑی سیٹسفیکشن ہوتی ہے. ہیئر آر اے فیو ایگزامپل آف پاپولر افیکٹو انگلش ٹنگ ٹوسٹرز. Want to practice the S and SH sound, here is S1. اگر آپ ایس اور ایس ایچ کی ساؤنڈ کی پریکٹس کرنا چاہتے ہیں نا, تو دیکھیے ذرا ٹنگ ٹوسٹ کو. شی سیلس سی شیلس بائی دا سی شور. اب شی سیلس سی شیلس سی شور, یہ کیا ہے, یہ ٹنگ ٹوسٹرز ہیں. یہ ایسے الفاظ ہیں جو کہ ہم آواز ہیں, ان ساروں میں ایس یا ایس ایچ استعمال ہو رہا ہے. جب آپ اس طرح کے الفاظ کو پروناؤنس کرتے ہیں تو شروع میں الجھن ہوتی ہے, درمیان میں مزہ آتا ہے, اور اس کے بعد آپ کو سیٹسفیکشن ہو جاتی ہے کہ اب میں اس کو سیکھ چکا ہوں. ناؤ آئی ہیو ماسٹرڈ اٹ, میں اس پر قابو پا چکا ہوں. پھر آپ کو احساس ہوتا ہے. تو اب میں اس کی سیکنڈ لائن پڑھ رہا ہوں جی آپ لوگوں کے لیے. شروع سے شی سیلس سی شیلس بائی دا سی شور. دا شیلس شی سیلس آر سی شیلس آئی ایم شور. اب شور, سی شور, شور اور یہاں بھی شور, ایس یو آر ای, اوپر ایس ایچ او آر ای, یہ بھی ٹنگ ٹوسٹرز ہیں. فور اف شی سیلس سی شیلس آن دا سی شور, دین آئی ایم شور شی سیلس سی شیلس شیلس سی شور شیلس. تو اس کو پڑھنے کے دوران میں خود ڈسٹرب ہو گیا ہوں, میں خود ان کو پروناؤنس نہیں کر سکا. یہ ٹنگ ٹوسٹرز ہوتے ہیں, اس طرح سے آپ صحیح تلفظ سیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ آ جاتے ہیں جی, یوز پروننسیشن ویڈیوز. انٹرنیٹ پہ یوٹیوب پہ آپ کو بہت سی ویڈیوز ملتی ہیں پروننسیشن درست کرنے کے لیے, آپ ان کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پر پرابلم یہی آ جاتی ہے کہ آپ کو نہیں پتا کہ وہ جو پروننسیشن ویڈیوز ہیں ان میں بولنے والا آپ کا ٹیوٹر امریکن ہے, برٹش ہے, آسٹریلین ہے, نیوزی لینڈر ہے, کون ہے آپ نہیں جانتے, وہ انڈین بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں پہلے آپ کو میک شور کرنا پڑے گا کہ یہ پروننسیشن کس ملک کی ہے. دیر آر سم ایکسلنٹ ویڈیوز اینڈ آڈیو guides on English pronunciation that you can use to improve the English language club. یہ ایک the English language club, میں اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہوں, یہ ایک ویب سائٹ کا نام ہے. اس کو آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں, اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ میں نے اس کو گرین کر دیا ہے. has videos that show how to make different sounds in English. ریچلس انگلش, یہ بھی جناب ایک ویب سائٹ ہے ریچلس انگلش. یہاں پر بھی
آپ کو یہی سب کچھ ملے گا. اگر آپ کو کبھی زندگی میں شوق ہو کہ آپ کی انگلش کا تلفظ درست ہو جائے تو ان ویب سائٹ کو آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں. میں نے کبھی نہیں دیکھا. ہیز فرینڈلی ویڈیوز آن ہاؤ ٹو میک اینڈ پروناؤنس امریکن انگلش ان ایوری کنسنٹریشنز. تو یہ جناب امریکن ایکسنٹ سے متعلق ہوگا. اگر کبھی ٹائم ملے تو ان کو دیکھیے گا, مجھے بھی بتائیے گا کہ اس میں کیا ہے, میں نے اس کو کبھی نہیں دیکھا. ریکارڈ یور سیلف. اگلا پوائنٹ کیا ہے, اپنے تلفظ کو, اپنی آواز کو خود ہی ریکارڈ کریں, پھر دوبارہ سے سنیں اور دیکھیں کہ آپ نے کہاں کہاں غلطی کی ہے. پریکٹس ود اے فرینڈ. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, میں کیا کرتا تھا. اٹ از سیڈ دیٹ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ اینڈ اٹ از ایزیئر ٹو پریکٹس ود اے فرینڈ. فائنڈ سم ون ٹو پریکٹس پروننسیشن ود آئدر ان پرسن اور تھرو آن لائن کمیونٹیز. آپ کا کوئی دوست ہے جس کے ساتھ آپ انگلش بولتے ہیں, پروننسیشن کی پریکٹس کرتے ہیں. وہ دوست فیس ٹو فیس بھی ہو سکتا ہے, وہ آن لائن بھی ہو سکتا ہے, لیکن اس کا آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. جب میں گریجویشن میں تھا, 3rd ایئر 4th ایئر میں تھا, تو ہمارا کلاس فیلوز کا 3 کلاس فیلوز کا ایک گروپ تھا. ہم آپس میں انگلش پروننسیشن کی پریکٹس کیا کرتے تھے, ہم آپس میں انگلش بولا کرتے تھے. 15 منٹ ہم نے ریزرو رکھے ہوئے تھے. کالج کے کونے میں جا کر بیٹھ جاتے تھے, گراؤنڈ میں ایک سائڈ پہ بیٹھ جاتے تھے, اور اپنے اس دن کی ساری آپ بیتیاں سناتے تھے کہ آج میرے ساتھ صبح اٹھ کر کیا ہوا, جب میں کالج آ رہا تھا کیا ہوا, وغیرہ وغیرہ. آج فلاں لیکچر میں ٹیچر نے کیا کہا. ایسی اوٹ پٹانگ بولتے رہتے تھے, اور اس طرح سے ہماری لینگویج میں فلو آ گیا تھا. وین آئی واز ان 3rd ایئر, تب سے میری انگلش اسپیکنگ میں فلو ہے, کیونکہ میں دوستوں کے ساتھ پریکٹس کیا کرتا تھا. یہ بڑا کارآمد مشورہ ہے, آپ بھی کیجیے گا. پریکٹس وتھ فرینڈ کے بعد آ جاتے اسپیک ایز مچ ایز یو کین. یہ وہی پہلے والی بات ہے کہ میکسیمم بولیے, دوستوں کے ساتھ بولیں, گھر پہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بولیں, ایون جب آپ اکیلے ہیں, اپنے بیڈ روم میں ہیں, سونے کے لیے جا رہے ہیں, تو اس وقت بھی بولیں. مثلا اگر آپ کو اس کو سمجھنا کہ اسپیک ایز مچ ایز یو کین, تو اس کی آخری 2 لائنس میں پڑھ رہا ہوں, اس میں آپ کو بڑا مزہ آئے گا کہ یہ سر کیا کہتے ہیں. میکنگ اے رول فار یور سیلف. رائٹر کہتے ہیں جی ایک اصول بنا لے. وہ کیا اصول ہے؟ یو مسٹ اسپیک انگلش ٹو یور سیلف ایٹ ہوم. گھر پہ اپنے آپ کے ساتھ بولتے رہیں. ٹو اسٹارٹ ٹرائی جسٹ نیریٹنگ وٹ یو آر ڈوئنگ وین یو آر کوکنگ ڈنر. بس آپ کھانا پکا رہی ہیں, اف یو آر اے فیمیل, اگر آپ کھانا پکا رہی ہیں تو اپنے آپ کو انگلش میں بتائیں کہ اب میں نے اس میں 2 اسپون سالٹ آئی ہیو ڈال دیا, 2 اسپون سالٹ. ٹھیک ہے, آپ کو لفظ ڈال دیا کہ انگلش نہیں آ رہی, کوئی بات نہیں, بولیں, الٹا سیدھا بولیں. ناؤ آئی شیل ایڈ واٹر ان دا ہنڈیا. میں اس میں پانی ڈالوں گی. اپنے آپ سے انگلش بولتے رہیں, دل میں بولتے رہیں, نہ اونچی بولیں, آپ کا مذاق اڑائیں گے آپ کی ماما, ڈزنٹ میٹر. دل میں بولتے رہیں, لیکن جو آپ کر رہے ہیں وہ اپنے آپ کو بتاتے جائیں, انگلش میں بتاتے جائیں. سلولی گریجولی یو ول اسٹارٹ اسپیکنگ ود کانفیڈینس. آہستہ آہستہ آپ کو انگلش بولنا آ جائے گا. اور گیٹنگ ریڈی فار بیڈ, یا پھر جب آپ بستر پر جانے کے لیے تیار ہو رہے ہیں تو اپنے آپ کو بتائیں کہ جی ہاں میں نے برش کر لیا ہے, میں نے عشاء کی نماز بھی پڑھ لی ہے, میں نے بستر تیار کر لیا ہے, آج میں نے تکیہ چینج کر دیا, پہلے والا بڑا اریٹیٹنگ تھا, میری گردن میں درد ہو گئی تھی اس سے. اس طرح کی اٹھ پٹانگ بولتے رہیں, اپنے آپ سے بولتے رہیں. بٹ یو شیل اسپیک ان انگلش. جہاں اٹک جائیں لفظ اردو والا, پنجابی والا شامل کر دیں. رکنا نہیں ہے سوچنے کے لیے کہ میں لفظ تکیے کے لیے پلو استعمال کروں کہ کشن استعمال کروں. ٹھیک ہے, سرنا بھی چلے گا. تو جناب یہ میرا آخری لیکچر تھا آپ کے لیے, آفیشیلی نہیں, نان آفیشیلی. آفیشیلی تو 20واں لیکچر آخری تھا. آپ کی آسانی کے لیے میں نے یہ ٹاپک بھی تفصیل سے پڑھ دیا ہے. اگلے جو 3 ٹاپکس رہ گئے ہیں وہ آپ کو اسائنمنٹ کے طور پر اسائن کر دیے جائیں گے. کوشش یہی کروں گا کہ 23-24 اگست سے آن ورڈز آپ کو وہ لیکچرز بھی ڈیلیور کر ہی دوں اگر ٹائم مل گیا تو اپنی ٹیچر کو اجازت دیجیے گا. اچھے لفظوں میں یاد رکھیے گا, میں آپ کو فیس ٹو فیس تو نہیں پڑھا سکا, میں آپ کو نہیں جانتا کہ آپ کون ہیں, لیکن بہرحال اگلے سمیسٹر تک کے لیے اللہ حافظ.